اور ابھی ابھی بس سب بچوں کو سبق بھی کمپلیٹ کر دیا اور ادھر رہا محمد عبداللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ولگ کرتے ہیں جی شروع دوستو صبح صبح کے وقت ہے اور ابھی میں جانے والا ہوں بازار بازار سے تھوڑا سا گوشت لینا ہے اور گھر پر دوپہر میں پکائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ سارے دکانیں بند ہیں ٹھیک ہے کیونکہ صبح صبح کا وقت ہے اور کوئی بھی نہیں آیا ہوا ہے اس کے علاوہ وہ دکان والا میرے خیال میں آیا ہے ٹھیک ہے ادھر ایک بچہ ہے صفائی کر رہا ہے اور میں اپنے بھائی کے موٹر سائیکل پر یہاں آیا ہوں بازار سامنے آپ دیکھ سکتے ہو روڈ روڈ سائڈ پر بہت شور تھا تو میں آیا ہوں یہاں اس مارکیٹ الحمدللہ جی پہنچ ہو گیا ہوں قصائی کی دکان الحمدللہ گوشت لے لیا ٹھیک ہے آپ دیکھ سکتے ہو شام میں تو یہ یہاں پر لٹکائیں گے اور ابھی میں آیا ہوں اس کسوری والے کے پاس یہاں سے دو روٹی لے لیں گے اور گھر پر چائے کے ساتھ کھائیں گے کیونکہ میں نے صبح کا ناشتہ نہیں کیا تھا ڈائریکٹلی میں آیا بازار اور ان شاء اللہ جب پہنچ ہو گیا ہوں گھر وہاں پر ناشتہ کریں گے الحمدللہ الحمدللہ دو روٹی لے لیا ٹھیک ہے یہ پراٹھا ہے تندوری والی ماشاء اللہ بہت گرما گرم ہے گوشت یہاں پر لٹکایا تھا اور یہ روٹی یہاں پر لٹکائیں گے اور ابھی گھر جائیں گے یہ چائے سے کھائیں گے ان شاء اللہ الحمدللہ جی اپنے گاؤں کو میں پہنچ ہو گیا ہوں اور ابھی گھر جائیں گے میرے ساتھ روٹی اور گوشت الحمدللہ ناشتہ ہو گیا گھر پر میں جب آیا تھا تو سویا بھی گھر والوں نے پکایا تو وہ بھی کھا لیا اور بلوز اور چادر گھر پر رکھ دیا 9-10 بجے جب سورج نکل ہو گئی ہے تو یہ سردی وغیرہ سب ختم ہو جاتا ہے کیونکہ آج کل موسم بس کچھ ایسا بن گیا ہے کہ صبح کے وقت اور رات کے وقت کچھ سردی ہوتا ہے اس کے علاوہ موسم تھوڑا تھوڑا گرمی کی طرف جا رہا ہے تو اسی وجہ سے میں نے بلوز اور چادر گھر پر رکھ دیا اور ابھی میں جانے والا ہوں دکان اپنے شاپ پر 1 بجے تک ڈیوٹی کرنا ہے اس کے بعد جائیں گے اپنے مدرسے کو سیف اللہ آج اسکول نہیں گئے اس کا غلہ خراب ہے ٹھیک ہے تو آج اس نے چھٹی کی ہے اور دکان کے سامنے کڑا ہے چیز اس کے لیے الحمدللہ الحمدللہ انٹر ہو گیا ہوں اپنے شاپ پر میرے خیال میں لائٹ بھی نہیں ہے بجلی نہیں ہے ٹھیک ہے تو دیکھ رہا ہوں بجلی ہے لیکن بٹن آف تھا ٹھیک ہے اسی لیے دکان میں بہت اندھیرا اندھیرا تھا ازائشہ دکان تو بیار آگے وہ خواگے غسل مور دیدہ کرتا ویسا دا والے ہوں دا کرتا ویسا شاہ وعلیکم السلام ازائشہ دا کرتا ویسا شاہ دا کرتا ویسا زا منڈا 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 مکہ وہ سپے دے دے خوش ہو بہ دے خوری سپے دے دے خوش رازا شاب رازا رازا شاب شاب کورتا رازا سپی بدی خوری دی خوشا شاب منڈا کورتا زا شاب کورتا بیس شاب آلا شاب شاب اے رازا ازائشا کورتا بیس شاب اب میں اور عبداللہ مدرسے کو آئے ہیں وہاں آپ دیکھ سکتے ہو عبداللہ نے اتار دی تو آج ایک خوشی کا بات ہے تو وہ بعد میں بتائیں گے جب اوپر ہم لوگ پہنچ ہوئے الحمدللہ ابھی ہم لوگ اوپر چھت پہ آئے ہیں اور آج ہم لوگ میں اور عبداللہ دونوں اپنے مدرسے کو اپنے وقت سے تھوڑے پہلے آ پہنچے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی بچہ یہاں پر نہیں آیا ہے یہ دیکھ لیجیے مدرسہ خالی کوئی بھی نہیں ہے یہاں پر بچوں نے ٹپائی وغیرہ رکھی ہوئی ہے وہاں پر میں بیٹھ رہا ہوں اور یہاں پر میرا کلاس لگے گا انشاءاللہ انشاءاللہ اس جگہ پر اور اسی جگہ پر میں بیٹھ رہا ہوں یہ میرا ڈیسک ہے خیر میں ابھی آپ کو وہ بتانے والا ہوں کہ عبداللہ کو اپنے بارے میں ایک لفظ باقی ہے تو کل رات وہ دکان پہ آیا اور مجھ کو بتایا کہ میں گولیوں کی ڈبی خرید رہا ہوں ٹھیک ہے کل میں اپنے کلاس میں بچوں پر تقسیم کروں گا کیونکہ میرا پارا ختم ہونے والا ہے تو ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں محمد عبداللہ
اور اس کے پاس گولیوں کی ڈبہ۔ عبداللہ نے گولیوں کی ڈبہ ڈیسک کے پیچھے رکھ دیا، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب بچے آئیں گے اور چھٹی کے دوران، چھٹی سے پہلے ہم یہ گولیاں بچوں پر تقسیم کریں گے۔ الحمدللہ الحمدللہ عبداللہ نے پارا ختم کیا، اور اس کو بھی دعا کریں کہ مزید اللہ پاک اس کو ترقی نصیب فرمائے، قرآن مجید یاد کر لے، ناظرے پہ قرآن پڑھ لے اور اس کے حفظ کرنے، پھر اس کے بعد وہ درس نظامی کا جو علم ہوتا ہے وہ حاصل کریں، تو اس کے لیے بھی دعائیں کریں۔ ابھی ابھی دو بچے آئے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پر وہ ماشاءاللہ بیٹھا ہے، قرآن مجید اس کے پاس ہے، سبق پڑھ رہا ہے۔ وہاں پر بھی ایک بچہ آیا ہے، ابھی ہمارے کلاس میں یہ دو بچے آ گئے اور سٹنگ کیا ٹپائیوں کی، ٹھیک ہے۔ یہ دونوں بھائی ہیں آپس میں، ماشاءاللہ دونوں بھائی بیٹھ گئے، پارا کھول رہے ہیں، ماشاءاللہ۔ اصل میں نا ہمارے مدرسے میں 3 بجے حاضری ہوتا ہے۔ اس حافظ صاحب کا کہنا ہے کہ یہ دو بچے ہر روز 2:30 بجے آتے ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو، مطلب اپنے وقت سے آدھا گھنٹہ پہلے آتے ہیں۔ تو دور سے ماشاءاللہ ہمارا کلاس کچھ ایسا لگ رہا ہے، بچے ابھی تک نہیں آئے، لیکن یہاں سے لے کر وہاں تک اور وہاں سے لے کر یہاں تک یہ بچے یہاں پر بیٹھیں گے۔ پہلے جب ہم آئے تھے تو یہاں پر یہ نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ عبداللہ نے یہ لے کر آیا اور یہاں پر رکھ دیا، اور گولیوں کی ڈبہ ڈیسک کے پیچھے رکھ دیا۔ میرے خیال میں رمضان کو بھی تقریباً 3 دن باقی ہے، اور الحمدللہ رمضان سے پہلے عبداللہ کا پارا بھی ختم ہو گیا۔ رمضان میں انشاءاللہ اس کو ناظرہ بھی شروع کروں گا۔ عبداللہ نے اپنا لفظ یاد کیا، ٹھیک ہے، اب آیا ہے یہاں پر پارا رکھ دیا۔ ہاں جی پڑھو، شاباش۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا تدیر وانجی من شر النفاثات وقب من شر النفاثات۔ الحمدللہ الحمدللہ، یہ والا لفظ تھا، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا اور یہ باقی تھا، تو انشاءاللہ عبداللہ یہ لفظ آج لے لیں گے اور پھر اس کا پارا ختم۔ تو میں اس کو وہ لاسٹ والا لفظ دکھاؤں گا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میم نون زیر شین را زبر من شر، را لام زیر من شر، دادا دی روان دے من شر، وسواس خناس وقف من شر، وسواس خناس۔ سپارہ ختم شوا، مبارک شاہ علی کر عبداللہ، سپارہ ختم شوا، مبارکی والے ورکے۔ عبداللہ نے پارا ختم کیا اور وہ بچہ اس کو مبارکباد پیش کرتے تو وہ شرما رہا۔ خیر الحمدللہ الحمدللہ عبداللہ نے پارا ختم کر دیا، اور انشاءاللہ جب بچے آئیں گے تو ڈبے میں جو گولیاں تھے وہ انشاءاللہ سارے بچوں میں عبداللہ خود ہی تقسیم کریں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ One hour later. الحمدللہ الحمدللہ بچے بھی کمپلیٹ ہو گئے ہیں، ماشاء اللہ، اور ابھی ابھی بس سب بچوں کو سبق بھی کمپلیٹ کر دیا۔ اور ادھر رہا محمد عبداللہ، سویا ہے بھائی صاحب، 100% سویا ہے بھائی صاحب۔ اس کا لاسٹ ون والا جو لفظ تھا تو وہ من شر الوسواس الخناس وہ والا ہے، ٹھیک ہے، تو اسی پیج پر وہ سویا ہے۔ گولیاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ،
عبداللہ خود ہی تقسیم کرتے ہیں بچوں پر گولیاں. خیر ابھی مدرسے سے چھٹی ہو گیا, ابھی ہم لوگ آئے ہیں یہاں پر اسٹیڈیم, یہاں پر بہت ہی لوگ جمع ہو گئے, وہاں پر فٹ بال ہے, ٹھیک ہے, فٹ بال کا میچ ہے دو ٹیموں کا. تو خیر آج کا ولاگ یہی پر اینڈ کر رہا ہوں, اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا, چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب کر دینا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا و آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا کرم فرمائے, فضل فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھیے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ محمد عامر کو دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, بہت سارا پیار, اللہ حافظ.